8 मार्च को दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद ख़वातीन को मर्दों के मसावी हुकूक दिलाना और ख़वातीन के साथ होने वाले नारवा सलूक को ख़त्म करना है। ख़वातीन का आलमी दिन मनाने का तारीखी पस मंज़र 8 मार्च 1907 में न्यूयॉर्क में लिबास साजी की फैक्ट्री में काम करने वाली सैकड़ों ख़वातीन ने मर्दों के मसावी हुकूक और अपने हालात बेहतर करने के लिए मुजाहरा किया। मुजाहरा करने वाली ख़वातीन का मुतालिबा था कि इन्हें 10 घंटे मेहनत के एवज़ माकूल तनख्वाहें अदा की जाएं। ख़वातीन के इस एहतजाज पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। इस वाक़ये के एक साल बाद 8 मार्च 1908 को न्यूयॉर्क में ही सुई बनाने वाली सनत में काम करने वाली ख़वातीन ने वोट के हक़ और बच्चों की जबरी मुशक्क़त के खात्मे के लिए मुजाहरा किया था। ख़वातीन के इस मुजाहरे में भी पुलिस ने तशद्दुद किया। पुलिस ने सैकड़ों ख़वातीन को न सिर्फ लाठियाँ मारकर लहू लहान किया बल्कि बहुत सी ख़वातीन को जेलों में भी बंद कर दिया गया। साल 1910 में कोपनहेगन में ख़वातीन की पहली आलमी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, जिसमें 17 से ज़ायद ममालिक की तकरीबन 100 ख़वातीन ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में औरतों पर होने वाले जुल्म व इस्तेहसाल का आलमी दिन मनाने का फ़ैसला किया गया। दुनिया में सबसे पहले ख़वातीन का आलमी दिन साल 1911 में मनाया गया। पाकिस्तान ने ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर मुख्तलिफ तकारीब और अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रुकैया अब्बास है और मैं निसा मार्केट को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। हम लोगों की मार्केट का जो एम था वो भी यही जो थीम है वुमेन एम्पावरमेंट को लेके था कि किसी भी सोसाइटी की तरक्की के लिए एक खातून का एक मर्द के शाना बशाना काम करना बहुत ज़रूरी है और कोई भी सोसाइटी तब तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक उनकी ख़वातीन भी डेवलपमेंट के प्रोसेस में बराबर की शरीक ना हो। तो यही थीम लेके हमने भी निसा मार्केट का क़याम किया था 2009 में, जो कि माशाल्लाह आज अपने अंदर बहुत सी कामयाब ख़वातीन की कहानियाँ समेटे हुए तरक्की की मनाजिल तय कर रहा है। सिर्फ इंडिविजुअल लेवल पे नहीं बल्कि गवर्नमेंट लेवल पे भी इस तरह के काम होने चाहिए। जैसे कोटे की बात है कि ख़वातीन के लिए कोटा मुख्तस किया गया है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ख़वातीन उस तरह से काम कर रही हैं उन इदारों में या नहीं, क्या वो कोटा जो दिया गया है वो काम आ रहा है ख़वातीन के या नहीं। तो मेरे ख़्याल में इस तरह से ख़वातीन अभी तक सरकारी इदारों में या इस तरह से अभी नहीं हैं जिस लेवल पर उनको काम करना चाहिए। तो मैं हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान को भी जो चेंज का नारा लेकर आए उनसे मैं यही तवक्का रखती हूँ कि वह गिलगित बल्तिस्तान में ख़वातीन की तरक्की के लिए और स्पेशली सरकारी सतह पे उसके लिए मज़ीद बेहतर इक़दामात उठाएँ और ख़वातीन के लिए और हमने अपने उस बच्चे को जो जिस जगह से भी आ रहा है उस बच्चे को कभी कहा, इस वक्त अगर आप देखिए माँ बहन सेमिनार का इनेकाद किया जाता है जिसमें ख़वातीन को उनके हुकूक के बारे में आगाही दी जाती है। पाकिस्तान की 52% आबादी ख़वातीन पर मुश्तमिल है, मगर माशरती तौर पर ख़वातीन को कमतर समझा जाता है और उनको माशरे में तरक्की के बराबर मौक़े मुयस्सर नहीं हैं। सनती इदारों में वर्किंग वुमेन का इस्तेहसाल किया जाता है। उनकी तनख्वाहें मर्द वर्करों के बराबर नहीं, उनसे सस्ती मेहनत ली जाती है और जिनसी तौर पर हरासा किया जाता है। चूँकि हमारे माशरे में ख़वातीन की मुलाजमत को बुरा समझा जाता है, इसलिए बेशुमार तालीम याफ्ता ख़वातीन मुख्तलिफ़ शोबों में जो अपनी खिदमत सर अंजाम देकर माशरे की तरक्की में अपना हिस्सा डाल सकती हैं, वो सिर्फ़ घर में बेकार बैठी हैं। पाकिस्तान की तबक़ाती समाज में औरत तो दोहरे इस्तेहसाल का शिकार है। एक मज़दूर मर्द भी जो माशी बदहाली का शिकार है, वो भी अपने घर में औरत का हाकिम होता है और उसको किसी किस्म के हुकूक देने के लिए तैयार नहीं, और उसका गुस्सा भी बेचारी औरत पर निकलता है जब चाहे उसको तशद्दुद का निशाना बनाता है। पाकिस्तान में ज़च्चगी के दौरान औरतों की कसीर तादाद जान की बाजी हार जाती है और बच्चे मौत का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि सेहत के उसूलों के मुताबिक औरतों को सहूलतें मुयस्सर नहीं। सरकारी हस्पतालों में बहुत कम सहूलतें हैं। गरीब ख़वातीन प्राइवेट हस्पतालों में मुफ्त इलाज मुआलजे की सख्त नहीं रखती और औरतों के लिए जो कवानीन बनाए गए हैं उन पर अमल आप उनको इनकरेज करें कि वो आपको एक बेटर लाइफ दे दे।
آپ ان کو Miss Memona Abbasi. Miss Memona Abbasi. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ سب کو بخوبی علم ہے کہ آج دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی خواتین کا عالمی دن جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. اس حوالے سے ویمن ڈیولپمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے اپنا اہم پروگرام ڈگری کالج میں منعقد کیا اور اب سرینا ہوٹل نے یہاں سرینا ہوٹل میں دوسرا پروگرام منعقد کیا ہے. اس دن کو منانے کا مقصد دراصل خواتین کی جو اسٹرگل ہے ان کو انکریج کرنا ہے, جو وہ اکنامکلی, سوشلی, کلچرلی ہر لحاظ سے وہ اسٹرگل کرتی ہیں, ان کی اچیومنٹس ہیں, ان کو سراہنا ہے اور ان کو سراہتے ہوئے فیوچر میں ان کے لیے لاہ عمل طے کرانا ہے کہ انہوں نے آگے کیسے اپنی اسٹرگل کو جاری رکھنا ہے. یہ دن 1909 سے منایا جا رہا ہے دنیا بھر میں, اور سب سے پہلے ایک گارمنٹس فیکٹری تھی امریکہ میں جہاں پر ان کی ورکنگ کنڈیشن, خواتین کی ورکنگ کنڈیشن صحیح نہیں تھی, تو اس ورکنگ کنڈیشن کو بہتر بنانے کے لیے وہاں کی سوشلسٹ پارٹی نے یہ سٹیپ اٹھایا تھا کہ ہم خواتین کے لیے صحیح ورکنگ کنڈیشن دے دیں. اس کے بعد 1910 میں انہوں نے اپنے ووٹ کا حق مانگا. اسی طرح کرتے کراتے آج 1975 میں اقوام متحدہ نے 8 مارچ کو خواتین کا عالمی دن ڈکلیئر کیا, اور تب سے اب تک یہ دن دنیا کے ہر ممالک میں منایا جاتا ہے اور اسی طرح پاکستان میں بھی منایا جا رہا ہے. اور ہمارے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز جو ہیں SDGs, ان کا جو ہمارا 5th ایجنڈا ہے جینڈر ایکویلٹی, اسی کو اچیو کرنے کے لیے ہم سب یہ منا رہے ہیں. تو ہمیں امید ہے کہ پاکستان بھی اس جینڈر ایکویلٹی کو اچیو کرنے میں اپنی اسٹرگل جاری رکھے گا. تھینک یو. مرامت نہیں کرایا گیا. 1976 میں انسداد جہیز کا قانون بنایا گیا تھا, مگر آج تک یہ قانون عملی طور پر نافذ نہیں ہو سکا. صرف یہی نہیں بلکہ اس کے اندر موجودہ دور کے تقاضوں کے مطابق کوئی ترمیم بھی نہیں کی گئی, جس کی وجہ سے اس کا اطلاق مؤثر ثابت نہ ہو سکا. آج کے اس ترقی یافتہ دور میں بھی کئی لڑکیاں محض جہیز کے باعث اچھے رشتوں سے محروم رہ جاتی ہیں. حکومت پاکستان کو چاہیے کہ عورتوں کے حقوق کا تحفظ کریں, ان کو تعلیم کی سہولتیں فراہم کریں, خواتین کو میرٹ کے مطابق ملازمتیں فراہم کریں, ورکنگ وومن کو قانون کے مطابق اوقات کار میں تحفظ فراہم کیا جائے, خواتین کو قانون کے مطابق وراثت میں حصہ ملنا چاہیے تاکہ وہ سماجی اور معاشی طور پر باوقار زندگی گزار سکیں. پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کی خواتین رہنماؤں کو پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں خواتین کی حقوق کی آواز بلند اور خواتین کے مفاد کا تحفظ کرنا چاہیے. جب میری شادی ہونے کے بعد شادی ہوئی تو لوگوں نے کہا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتی ہیں. پروموٹ نہیں کرتا ہے, بلکہ سرینا ہوٹل کا مین مقصد ہی کمیونٹی کو امپاور کرنا ہے. اور اس بیس پہ ہم جو آرگینک موسٹلی ہماری بہت ساری سسٹرز گاؤں میں سبزیاں بناتی ہیں, ٹماٹر سبزیاں ڈفرینٹ سیزن میں, ہم ان سے بھی وہ سبزیاں بھی موسٹلی ریکمینڈ کرتے ہیں, ان سے ریکویسٹ بھی کرتے ہیں, پھر ہم یہاں پہ بھی یوٹیلائز کرتے ہیں. اور آرگینک ہنی کے حوالے سے بھی میں بتا دوں, جو کاریگر کا مین پروجیکٹ ہے, سیکنڈ پروجیکٹ کاریگر ہنی پروجیکٹ, جس میں ہم مختلف اضلاع سے, جس میں گزر بھی ہے, دنیور, اوش خنداس, ہنزا, ایونس کردو, وہاں سے بھی کانٹیکٹ کر کے ان سے ہم را ہنی کلیکٹ کر لیتے ہیں. کے دن اس لیے بھی اہمیت ہے کہ ایک ہم تو ساری لیڈیز کو بلایا گیا, ورکنگ لیڈیز, اس میں ہماری بچیاں, بہنیں, مائیں, سارے ہر فیلڈ میں, ناٹ ایجوکیشن, ہمارے جذبہ حضرات کو دیکھ لیے, ہیلتھ کے لے لیے, بینکنگ والوں کو لے لیں, اس کے ساتھ آپ کے دوسرے والے نرسنگ آپ کا ڈپارٹمنٹ آ گیا ہے, سارے کے سارے یہاں پر سرینا کی ورکنگ لیڈیز جو ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہوئیں. یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ جی بی کے اس لیول کے اوپر ہمارے یہاں ایک اس طرح پروگرام آرگنائز کیا جا رہا ہے. میرے خیال میں ایک دن کی عزت عورت کو نہیں ملنی چاہیے. فار ایور رسپیکٹ
جو ہے وہ اس کی ڈیمانڈ ہے اور اس کو ہر جگہ پر عزت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. اسلام نے عورت کو 1500 سال پہلے ایک مرتبہ اور مقام دے دیا گیا. تو آج ہم اس طرح کی سیلیبریشن کر رہے ہیں. چلے اچھی بات ہے, دیر آمد درست آمد. شاید اسلام کی باتیں ہمیں یاد نہیں رہتی ہیں, لیکن اس طرح کی ایونٹ جو ورلڈ لیول کے اوپر منائے جا رہے ہیں وہ ہمیں اس بات کی یاد دہانی کراتی ہیں کہ ہمارے گلگت بلتستان کی عورت کسی سے پیچھے نہیں. لیکن بہت اچھا لگا اس ایونٹس کے اندر ان عورتوں کو, ہماری خواتین کو ایکنالجمنٹ دی گئی, سرٹیفکیٹس وغیرہ دیے گئے. میں ایک ریکویسٹ کروں گی آئندہ نیکسٹ ٹائم پر بھی ہو تو اس کو اس وسیع پیمانے پر کیا جائے, لائیو پروگرام دکھایا جائے اور اپنے چینل کے اوپر, لوکل ٹی وی کے اوپر, کہ ہماری خواتین کیا کام کر رہی ہیں اور ان کے لیے بہتر ہو جائے. تھینک یو سو کائنڈ آف. تو اس سروے کے لیے بھی ہم نے اقدامات کیے ہیں کہ بیس لائن پہ ان کی دنیا بھر کی طرح گلگت بلتستان میں بھی اس سال عالمی یوم نسواں جوش و خروش سے منایا گیا. خواتین بالخصوص ورکنگ وومن کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے مختلف تقریبات کا انعقاد کیا گیا. گلگت سرینا ہوٹل اور وومن کالج میں منعقد ہونے والی تقریبات میں سینکڑوں کی تعداد میں خواتین نے شرکت کی. ہم مائیں, ہم بہنیں, ہم بیٹیاں, قوموں کی عزت ہم سے ہے. سرینا ہوٹل کے زیر اہتمام عالمی یوم خواتین کے مناسبت سے رنگا رنگ تقریب منعقد ہوئی. تقریب کا مقصد گلگت بلتستان کے خواتین بالخصوص ورکنگ وومن کو خراج تحسین پیش کرنا تھا, جو گھریلو ذمہ داریاں نبھانے کے ساتھ ساتھ ترقی پسند معاشرے کی تشکیل میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہی ہیں. آپ سب کو علم ہے, یہ مسائل آپ دیکھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وومن ڈے پر میں سب کو مبارکباد دے رہی ہوں, ساری خواتین کو. گلگت بلتستان کی جو خواتین ہیں انہوں نے ہر شعبے میں اپنے صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے. آج ہماری خواتین جج بھی ہے, وکیل بھی ہے, صحافی بھی ہے, ڈاکٹرز بھی ہے, اسپیشلسٹ بھی ہے ڈاکٹرز. اچھا, ایون کہ ہر اس میں فیلڈ میں خواتین کی نمائندگی بھرپور انداز میں نظر آ رہی ہے. یہ بہت بڑی خوشی کی بات ہے کہ گلگت بلتستان کی خواتین بھی ترقی کی طرف آ رہی ہے اور حکومت کے جانب سے بھی گلگت بلتستان کی خواتین کی ترقی اور فلاح و بہبود کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. آج اس حوالے سے, وومن ڈے کے حوالے سے سب مرکزی تقریب جو ہوئی گرلز ڈگری کالج میں ہوئی, جہاں پہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین نے شرکت کی. اور سرینا ہوٹل کے جانب سے بھی ایک اہم ایونٹ رکھا گیا جہاں پہ مختلف خواتین آ گئی, مختلف شعبہ, ایک دوسرے سے انٹریکشن ہوئی, ایک دوسرے سے ملاقات ہوئی. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے خواتین کے اس طرح اپنے گھروں سے نکل کے آنا اور باہر کام کرنا. تو یہ گلگت بلتستان کی جو تاریخ میں بہت اچھے اس میں بس میکنگ کا پاور اپنے ہاتھ میں لے لیں. یہ گھر کے اندر بھی بہت ضروری ہے اور سماج کے اندر بھی ضروری ہے. سماج میں ڈیسیجن میکنگ کا پاور آپ کے ہاتھ میں, وہ اگر آپ مرد کے پاس رکھتے بھی ہیں تو اپنے نام کر کے رکھیں. اور وہ جو خواتین جو امپاور, آج کی دنیا میں ایک کیس آیا تھا پچھلے دنوں, ہم ایک آرگنائزیشن میں یہاں بیٹھے تھے, ایک ماں آئی تھی اپنے 6 بچوں سے جا سکتے ہیں, مگر یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا کیونکہ وہ 3 طرح کے اختیارات اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے. وسائل کی دسترس کا اختیار اس کے پاس ہے, معاملات کو چلانے کا اختیار مرد کے پاس ہے, اور سوچنے کا اختیار بھی مرد کے پاس ہے. خاتون سے اس نے یہ اختیار بھی چھینا ہے. یہ تینوں اختیار چھیننے کے بعد وہ روبوٹ تو ہو سکتی ہے یا وہ ایک مشین تو ہو سکتی ہے, وہ انسان نہیں ہو سکتی. انسان کے پاس سوچ ہوتی ہے, انسان کے پاس اپنے کام کرنے کا اختیار ہوتا ہے, اور انسان اپنی جدوجہد سے جو وسائل پیدا کرتا ہے ان کو استعمال کرنے کا اختیار بھی اس کے پاس ہونا چاہیے. تو میں اکثر 3 چیزوں میں زور دیتا ہوں اپنی بہنوں کو کہ آپ 3 کام کریں امپاور ہونے کے لیے. پہلا کام آپ کی ایجوکیشن, اور ایجوکیشن میں بھی صرف ڈگری یا پروفیشنل ایجوکیشن نہیں
बल्कि वो एजुकेशन जो आपको अपने राइट्स से मुतल्लिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अफशा बानो है। मैं सरीना होटल्स में एज अ मैनेजर मार्केटिंग कम्युनिकेशन में काम कर लेती हूँ। आज हम वुमेन डे सेलिब्रेट कर लेते हैं जो कि पूरी दुनिया में मनाया जाता है। गिलगित बल्तिस्तान में भी बहुत सारी जगहों पे मनाया गया है। इस साल का जो थीम था वुमेन डे का वो बैलेंस फॉर बेटर था, बट सरीना होटल्स में गिलगित में स्पेशली हमने वुमेन एम्पावरमेंट के थीम को ज़्यादा अहमियत दी है। उसका मेन पर्पस ये है कि इस इलाके के हैसियत के इस इलाके की मुनासिबत से हमने इस थीम को चुना है, क्योंकि हमें जिस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है ख़वातीन को एजुकेशन में, ख़वातीन को इकनॉमिकली तौर पे और ख़वातीन को साइकोलॉजिकली तौर पे भी एम्पावर करने की बहुत ज़रूरत है, जिसके लिए सरीना ऑलरेडी काम कर रहा है। कारीगर एक प्रोजेक्ट है जिसमें ख़वातीन को हम मुख्तलिफ़ टाइप के स्किल्स ट्रांसफ़र कर लेते हैं, वोकेशनल ट्रेनिंग्स देते हैं। कारीगर हनी बी का प्रोजेक्ट है जिसमें बी फार्मिंग ख़वातीन से हम हनी कलेक्ट करते हैं और उनको एम्पावर कर लेते हैं। और दूसरा आजकल ये वुमेन बैंक को हेड कर रही है, प्लीज मेरा नाम शाज़िया आलम है और मैं यहाँ सरीना में काम करती हूँ एज ए इनकम ऑडिटर। मैं फाइनेंस डिपार्टमेंट में हूँ। मैं बिलोंग करती हूँ हुंजा से और यहाँ पे अगर एम्पावरमेंट की बात किया जाए आज के मौके पे, तो गवर्नमेंट से लेके नीचे हमारे जो ग्रास लेवल रूट थे वहाँ तक ये सब के अवेयरनेस में है, बट अगर उस पर इम्प्लीमेंट की बात आ जाती है तो उस वक्त गवर्नमेंट की तरफ से भी हैं कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म जहाँ पे फीमेल्स को एम्पावर किया जाता है, स्पेशली वोकेशनल सेंटर्स के थ्रू। और उसके बाद हमारे यहाँ फार्मिंग बहुत ज़्यादा होती है जो ऑर्गेनिक चीज़ों के लिए ज़्यादा माना जाता है नॉर्दर्न एरियाज़, तो उस लिहाज से भी। और फीमेल्स को प्रमोट किया जाता है इन टर्म्स ऑफ एग्रीकल्चर, जितनी भी उनको ट्रेनिंग दी जाती है। इसके अलावा हाँ, यहाँ पे हॉस्पिटैलिटी में भी ऐसा है, टूरिज़म में भी ऐसा है कि फीमेल्स को आगे लाने के लिए बहुत सारी ऐसे इम्प्लीमेंटेशंस काम कर रहे हैं इस पे। और दूसरा यहाँ एक और मैं बात करूँ बीइंग में एम्प्लॉयमेंट ऑफ सरीना होटल्स को ज़्यादा इतना इंकरेज नहीं किया जाता नॉर्दर्न एरियाज़ के लिए, स्पेशली जो इनका माइंड सेट है इसकी तरफ। तो मैं उन लोगों के लिए कहूँगी कि मैं एक हॉस्पिटैलिटी और सरीना होटल में मैं यहाँ काम करती हूँ। यहाँ के इन्वायरमेंट और यहाँ स्पेशली फ़ीमेल्स के लिए जो सेफ्टी की बात आती है वो सबसे ज़्यादा पहले रखी जाती है, वो प्रायोरिटी में होती है, ताकि और भी मैं ये इनको लोगों को ये कहूँ कि वो आगे आए, इस फील्ड में काम करें और अपने आप को आगे मनवाएं और लीड करें। थैंक यू मैडम। इधर देखिए, इधर तस्वीर आनी चाहिए। कुछ खराब हालों की मेजबानी करनी है, कुछ खराब हालों की, रूह की कसाफत का दिल पे बोझ है जिनके, चंद जख्म ऐसे हैं जो कभी न भर पाएं, गर नहीं मिले उनको रोशनी के ये हाले। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुरा के बोला था, बेनियाज शहजादी जान क्यों नहीं लेती, रोशनी का रोजन तो सिर्फ तुमसे खुलता है, धुंधलाता हर मंजर इसलिए तो वाजे है, झिलमिलाती ये किरणें तुमसे ही तो फूटी हैं, खुद से जोड़ लो खुद को, रोशनी तो तुमसे है। पाकिस्तान की शायरा हमारे मौजूद है, सर्टिफिकेट आप ले भी रही हैं। ये डेयरी माउंटेन वालों की जानिब से उन्होंने सर्टिफिकेट्स दी मोस्ट पावरफुल वुमेन्स का जो पेज बनाया। और हो सकता है कि फेसबुक पे हम लोगों के पोस्ट लगते रहते हैं, तो हो सकता है कि बहुत सारे लोग ये भी सोचें कि इट्स रियली इजी टू बी हियर। ऐसा नहीं है, बहुत से डिफिकल्ट ऐसे सिचुएशन है लाइक कि हमें ऐसा लगता था कि इस चीज़ को छोड़ दें, लेट इट गो, हमें नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन एक फोर्स हमारे बिहाइंड पे भी होती थी, एक फैमिली की सपोर्ट, फादर, आपके सिबलिंग्स, ईच एंड एवरीबडी जो आपके पीछे एक फोर्स होती है, उस चीज़ को यकीनी तौर पर हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, मान लेना चाहिए कि हमारे फादर, ब्रदर्स, दे आर आवर सपोर्ट, और हम उनका ऑनर, वो हमारे ऑनर होते हैं। ऐसा नहीं है कि खातून ही ऑनर होती है, मर्द हमारा ऑनर है तो हम उनके ऑनर हैं।
دونوں ایکولائزیشن کے بغیر جو ہے وہ ایون وجود زن سے تصویر کائنات میں رنگ، یہ لوگ اپنے بینیفٹ کے لیے کہتے ہیں کہ ہم کلرفل کپڑے پہنیں یا ایک جگہ خوبصورت دکھیں. ایسا نہیں، نمک زیادہ نہیں ہونا چاہیے، کھانے میں بھی کڑوا ہو جاتا ہے. بیلنس جو ہے وہ اٹس اے گڈ ٹیسٹ. یا تو ہم نمک کے بغیر بھی کھانا کھا لیتے ہیں، لیکن یہ کہ نمک تھوڑا بہت ہوتا ہے تو اس کا ٹیسٹ بڑھ جاتا ہے. تو مرد بھی اتنے امپورٹنٹ ہیں اور خواتین بھی اتنی ہی امپورٹنٹ ہیں. اور جہاں تک جوڈیشری کا تعلق ہے، مور دین میرا کلیئر ہو گیا ہے کہ جو ایجوکیشن میں کر رہا ہوں. 11 سال تقریباً میرے وہ کیے ہیں. میرے اسٹوڈنٹس ماشاءاللہ جس جگہ پر بھی جائیں تو میرے بچے جو ہیں وہ اس وقت ڈاکٹرز ہیں اور کسی کا ہر فیلڈ کے اندر بچے ہمارے نظر آتے ہیں اور بڑا فخر اور خوشی محسوس ہوتی ہے. لیکن اس دن کے موقع پر ایک بات آپ سے کہوں گی، ایک پھول کی کیا خوشبو ہے؟ خوشبو تو تب بنتی ہے کہ جب گلدستہ آپ کسی کو پیش کرتے ہیں تو اس کی خوشبو وہ ایک بہت خوبصورت رنگ پیش کرتا ہے اور اس کو دیکھنے والی ہر نظر اپریشیٹ کرتی ہے. اور ایک جیسے پھول ہوں گے تو اس کو کوئی بھی پسند نہیں کرے گا. مختلف قسم کے پھول، آپ کے مختلف قسم کے کلرز جو ہیں وہ آپ کی خوبصورتی کو، آپ کے کمرے کی خوبصورتی کو جس جگہ بھی آپ لے جائیں بے انتہا خوبصورت بنا دیتے ہیں. اس طرح جس جگہ پر مختلف قسم کی خواتین جمع ہوتی ہیں، جو بھی جس قسم کا بھی ہنر قرار دیا ہے کہ ہر ایشو کے ساتھ یہ جڑا ہوا ہے. آپ انوائرمنٹ کی بات کریں، پولیٹکس کے اندر پڑھی لکھی خواتین کو آنا چاہیے. بالکل انہوں نے ہماری سسٹرز نے بہت اچھا کہا کہ پہلے زمانے میں سسٹرز کو کوئی پسند نہیں کرتے. آپ نے یہ نہیں سوچا کہ میری بچی جو ہے وہ کتنی پڑھ لکھ کر وہ معاشرے کے اندر کیا کردار ہے. ماسٹرز کر لیا ہے. میرے پاس ایسے ہزاروں ایگزامپلس ہیں جن میں والدین میرے پاس آئے اور آپ کو کمتر بس محسوس کریں. ہم لوگ اس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. یقین مانے جو کپڑے سلائی کرتی ہے اور ہم اس کو وہ اجرت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں بلکہ نقص نکالنے کے لیے تیار ہیں کہ یہ اتنے ہیں اس میں، یہ تم خواتین کیا کپڑے سلائی کریں گے. ہم تو اپنی بہنوں کو خود ڈیگریڈ کر رہے ہیں. خوبصورت سا بال بناتے ہیں، آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ اس جگہ پر بیٹھیں. اس طرح استاد آپ کی شخصیت اور آپ کے کردار کو بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. آج ہمارے معاشرے کے زوال کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے صرف اور صرف، ٹو بی فرینک، معذرت کے ساتھ ایک بات کہوں گی، نقل چیٹنگ ہم نے شیوا بنا. مقررین نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دین اسلام نے جتنے حقوق خواتین کو دیے ہیں اتنے کسی مذہب نے نہیں دیے. ہمارا قانون بھی عورت اور مرد میں کوئی فرق نہیں کرتا. ہمیں معاشرے میں موجود عدم توازن کو ختم کرنا ہوگا تاکہ خواتین کے لیے ایک سازگار ماحول میسر آ سکے. اس موقع پر وومن ڈے کے حوالے سے کیک بھی کاٹے گئے، جبکہ معاشرے میں اپنا مقام بنا کر ایک بہترین مقام حاصل کرنے والی خواتین میں اسناد بھی تقسیم کیے گئے. کیمرہ مین مجاہد حسین کے ساتھ وجاہت علی، WTV گلگت.